اسلام علیکم مے چھ ناو عادل حمید آز چھ تم یون ولاگ یہ نو اک ولاگ بنومت گڈنک ٹائم اس بناون آز چھ اس یہ سائی بامبا گوتری چھ ات ونن یہ پونچس مز اک ایریا ہیکو تھی وچھ تم سن زیارت یہ ہر کنیت اوور کھسو ان شاء اللہ رحمان ون تہ ہاو اس سوری ات یپر یس یہ تہ شنبال ات چھ یون یہ گو پاکستان اپر یم ایریا یپر یم گو ہندوستان یس یپر لاسٹ پوسٹ چھ وکہ اگر تہ یت مز ویڈیوس مز ات یو لاسٹ پوسٹ چھ انڈیا ہک اکیا اپر یم گو جناب یہ پاکستان یہ سوری با بانگ وانگ یہ ہاں بوزت سوری ہاں بوزت پاکستان اپر مین مکان گئی اپر مین پاکستان اپر گو یہ انڈیا یہ گو سائی بابا اس زیارت شریف یہ اس بیسکلی پاکستان ان شاء اللہ رحمان اوور کھسو ون ات وچو اس کیا کھسو ان شاء اللہ رحمان اوور تھی وچو کہ ون اوور کھسان ات وچو اس کیا فری ات بت وت فری ان شاء اللہ اکن کھسان اس یپ سڑکہ کھسن پتہ چھ کھیڑ بتھ پتہ واتو ہور کھسن ہور کھسن اس ان شاء اللہ رحمان یہ گو امیک مارکیٹ یپ ات یہ مارکیٹ یپ چھوٹی کیا حال ہے ٹھیک یہ چھوٹو یہ بچر کنان ساری رومال پومال یہ پہ گھن ہیڈنس یہ اشمقام ہیڈ خبر اگر تھی وچمت آپ کن اشمقام ہیڈ آتے کن یہ ہیڈ ون کھسن اس ہور ہور اس کھسن ویڈیو گئی زیادہ زیوٹ اس لیے ہاو اس تی اس یہ ہیر کاشرو بنوت یہ کن اور تار مو ہیر وچو تھی کتنا زیٹ اچھا سفر کرن تھک اس کھت شانش ہور کھسن یپ ہاؤ تو ویو اخ بیے تھی یپ ات ویو یہ گو نیاز یہ اونمت یہ یہ نیاز اونمت اس یور سائی باباس پہ ون کھسن اوڑ نیاز ہاتھ ون ہیر ون کتھ اس پکان فی الحال ون لگ اس ٹائم وات اوت اگر کنس یور اس سائی بابا یون یہ پنچس مز پنچی پہ لگان یت گاڑی مز ژتجی روپیے کرایہ لگ بھگ ون پکان ان ہیڈن ون کمے رس کھنڈ لگ بھگ لگ واتن یہ گئی چیز یہ دکان پہ آن لوکل چیز ہاں وچو تھی ون کتہ کتا ہور کھت پور وچو تھی نال کیا بال کتہ تھک گئی ہیڈ یہ لنگر یہ فری اوپر اچھا یہ کیا ہے کمرے وغیرہ رات اس روزن سب کمرے مجھ روز ہاں بالکل یہ گو یہ اندر کن لنگر امہ گھو اس اور کھین یہ فری ات عادت کشن فری کھینس البتہ اس گھو پتہ اور فی الحال کھسو اس یور سائی بابا یہ زیارت توڑ اور کھسن مے ونان نفر گوڑ کھمو بت پتہ کھسو ہور اس گوڑ یڑ کن وتن گوڑ مو اس بتے کھیت اس ہاو اندر تہ تو کت کن بت دن کیا دن مجھ سو کت تس کور ڈسائڈ گوڑ کھسو ہورے پتہ کھمو بت کی اگر بت کھمو پتہ ہوں ہور کھست کی گوبو پتہ ون کور ڈسائڈ گوڑ کھسو اس ہور پتہ کھمو بت ابھی بھی بہت ہے وہ اوپر ہے تھوڑا ٹائم لگے گا مجھے باسان اشمقام یہ ہیر یوت دور اشمقام سے امت کم پہ یہ زیادہ ہیر یور ابھی بھی بہت ہے اوپر جانا ہے ہاں جی یہ پہ ہیر ختم یہ پہ کنو پیٹ کھسن ات پہ رات یپ کھسن اس کت ہائٹ چھ یہ وچو تھی کت بال شن بال اپر بال گئی گلمرگ شاید ون تل اگر کر وات اس یوتس یہ گو سائی بابا میر کیا تمس ناؤ سائی بابا گئی تم زیارت شریف گئی تم زیارت شریف تمس تہ شوق اس وچن سہ گیت وچت سائی میر بابا بیسکلی پاکستان گومت پہ یور تورمت یہ ہوں تھی اندر کن وچت یپ پور اتنی وچت اصل کت کر گوت اندر ویو اندر گئی یم سائڈ یو بیا گیٹ ہم سائڈ اک گیٹ ہم سائڈ بیا گیٹ یپ
پوره زیارت چی؟ شیمو چلمت؟ یا پرسیاتی پوره سای بابا زیارت پنوش؟ سوری بیویه چنس. یه چیمیو بیک سایدی که تو بچه کپر شیه یا پرگیات؟ انڈیا پاکستان بارڈر کیونکہ اکیو تو وچھو ویڈیوس میں یہ گو لاسٹ پوسٹ کر بہت تھوڑا زوم اگر تو اتھی یہ گو انڈیا کو لاسٹ پوسٹ اکیو تو اتھی ون یہ انڈیا کو لاسٹ پوسٹ جس اپر یہ بال چھو اتھی ون یہ گو پاکستان ہم تی گار والی آتما چھو یہ گو پاکستان یہ گو انڈیا کو لاسٹ پوسٹ تو اگر تو یہ سون ویڈیو آسلا ہے لوگ مت تو